سوف يعطيك ربك فتوى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. ماشاءاللہ یہ تھے جناب قاری سید علی احمد صاحب ابھی سیکھ رہے ہیں تو انشاءاللہ جب ماہر بن جائیں گے تو پھر غلطیاں کم ہوگی. دیکھیں عمر کے بڑے حصے میں ان لوگوں نے کوشش کی ہے تو ان لوگوں نے جو بھی پڑھا ہے اس کو ہمیں سراہنا چاہیے. ٹھیک ہے نا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد میرے محترم بھائیوں بزرگوں نوجوانوں اللہ رب العالمین کا بے حد فضل و کرم اور اس کا عظیم احسان ہے جس کی مہربانی اور توفیق سے رب العالمین نے مجھے اور آپ کو قرآن کریم کی عظمت کے ساتھ پوری محبتوں کے ساتھ شریک ہونے کا اس پروگرام میں موقع دیا. نلگنڈا کی سرزمین پر مدینہ مسجد میں قرآت کمیٹی نلگنڈا کی جانب سے دوسرا عظیم الشان کل ہند مسابقہ حفظ قرآت قرآن کریم و اذان کا انعقاد عمل میں آ چکا ہے. کل ہمارا پروگرام بعد نماز جمعہ شروع ہوا تھا جو رات دیر گئے تک چلا. آج پروگرام کا دوسرا دن ہے. ستمبر کی 9 تاریخ ہے 2023 سال ہے. اللہ رب العالمین کا کرم ہے کہ عافیت کے ساتھ پہلا دن رب العالمین نے مکمل فرمایا. ربا سے دعا ہے
کہ آج کا دن بھی پوری مکمل عافیت کے ساتھ کامیابی کے ساتھ گزار دے. اس پروگرام کو باضابطہ شروع کرنے کے لیے شہر حیدرآباد ہی نہیں بلکہ جنوب ہند کے ممتاز قاری حضرت مولانا قاری محمد عبد المنان صاحب دامت برکاتہم سے درخواست کرتا ہوں کہ حضرت والا تشریف لائیں اور کلام اللہ کی تلاوت فرمائیں. بھائی انتظامیہ کا ساتھ دیجئے, اس طرف دائیں جانب کچھ گاڑیاں رکھی ہوئی ہے. ہمارے حکومت تلنگانہ کے ہوم منسٹر صاحب حیدرآباد سے نکل چکے ہیں, کچھ ہی دیر میں ہمارے درمیان میں ہوگے. انتظامی مسئلہ ہے, اگر آپ لوگ گاڑیاں نہیں ہٹائیں گے تو پھر وہ کرین لا کر گاڑیاں اٹھا کر لے جائیں گے. تو تھوڑا سا میری ایک مرتبہ درخواست ہے کہ گیٹ کے سامنے سے آنے والے راستے کے دائیں بائیں جانب دونوں طرف کی گاڑیاں فوراً ہٹا لے, پھر ہمیں انتظام کے لیے کچھ کرنا پڑے تو بعد میں یہ نہیں کہنا کہ کچھ تکلیف ہو گئی ہمیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول